अस्सलाम वालेकुम टेंथ क्लास। आई होप कि आप सब ठीक होंगे। तो टेंथ क्लास आज हम अपने मुतालिया पाकिस्तान की जो बुक है, न्यू बुक टेंथ क्लास की आई है, इसके चैप्टर 1 की एक्सरसाइज हम करेंगे स्टार्ट। ठीक है, आपके लिए एक खुशखबरी भी है कि जो इस बार पेपर आना है मुतालिया का, वो सारा एक्सरसाइज में से आएगा। ठीक है, तो सबसे पहले तो इसके MCQs की तरफ आते हैं। देखिए, हमारा पहला MCQs है कि कांग्रेसी वज़ारतों का दौर रहा, यानी ये कब का दौर रहा, ये हमने पीछे पढ़ा था। इसके 4 ऑप्शन उसने दिए हैं। ठीक ऑप्शन ये देखें, बी वाला है कि 1937 और 39 तक। ठीक है, ये आप ठीक ऑप्शन है इसका। सेकंड वाला है राजदाद लाहौर 1940 में खुतबा सदारत दिया, किसने दिया था, ये भी हमने पढ़ा, कायदे आज़म ने दिया था। ठीक है, ये अच्छे से आप लगा लें और याद रखें। नीचे थर्ड पे आ जाते हैं, MA स्कूल और कॉलेज कायम किया, ये तो आपका इसी पेज पे है। ये देखें, ये है सर सैयद अहमद ख़ान का। ठीक है, यहाँ पे देखें लिखा हुआ है, इसी सिलसिले में MA और हाई स्कूल एंड कॉलेज कायम किया, यानी ये सर सैयद अहमद ख़ान ने किया था। ठीक है, इसका ठीक ऑप्शन यही है, सर सैयद अहमद ख़ान ने। और इसका फोर्थ पे आ जाते हैं, बनारस में उर्दू और हिंदी तनाज़ा पैदा हुआ, ये किस में पैदा हुआ था, ये भी ऊपर ही लिखा हुआ है। ठीक है, ये आप पीछे से देख लीजिए, सारे ठीक है। इसका 1867 है। ठीक है, इसके बाद हम फिफ्थ पे आते हैं, ये कि 1206 में सल्तनत दिल्ली की बुनियाद रखी, किसने बुनियाद रखी, कुतुबुद्दीन ऐबक ने रखी थी। ठीक है, ये भी हमारा पीछे सारा लिखा हुआ है डिटेल के साथ, ये है इसका। अब हम आगे आते हैं, आगे 6 वाला है हमारा, 1930 में मुसलमानों को अलग रियासत का तस्वर देने वाली शख्सियत थी, इलामा इकबाल ने तस्वर दिया था 1930 में कि हम अलग वतन बनाएं। ठीक है, उसके बाद 7 वाला है हमारा, कौमियत की जो भी तारीफ़ की जाए, मुसलमान इस तारीफ़ को रूह से अलग कौम है, ये फरमान है, ये कायदे आज़म का फरमान है। ठीक है, ये भी आपने अच्छे से याद रखना है। पाकिस्तान का नाम तजवीज़ किसने किया था, चौधरी रहमत अली ने किया था। ठीक है, अब इसके शॉर्ट क्वेश्चन आंसर की तरफ आ जाते हैं। पहला क्वेश्चन है, नज़रिया की तारीफ़ करें। ठीक है, ये आपने पेज नंबर आ जाना है 2 पे आ जाना है। पेज नंबर 2 ओपन करते हैं हम अपना, ये देखें, इसके फर्स्ट पहली लाइन है, नज़रिया से मुराद ऐसा ज़ाबित या प्रोग्राम है जिसकी बुनियाद फ़लसफ़ा और तफरीक पर रखी गई हो और इंसानी ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ पहलुओं मसलन सियासी, माशरती, तहज़ीबी मसाइल के हल के लिए कोई लाहिला अमल बनाया गया, ये इसकी डिफ़ाइन है। ठीक है, इसके आपको पूरे 2 नंबर मिल जाएंगे। इसके अलावा भी डिफ़ाइंस हैं, बट उसके आपको 1 या 1.5 नंबर मिलेगा, 2 नंबर पूरे नहीं मिलेगा। अगर आप ये लगाएंगे तो इसके आपको पूरे 2 नंबर मिलेंगे। ठीक है, अपने सवाल दूसरे की तरफ आते हैं। हमारा क्वेश्चन नंबर 2 है, नज़रिया पाकिस्तान से क्या मुराद है, ये हमारा क्वेश्चन नंबर 2, नज़रिया पाकिस्तान से क्या। इसके लिए भी आपने पेज नंबर 2 पे आ जाना है। ठीक है, पेज नंबर 2 पे देखें, यहाँ पे लिखा हुआ है हमारा, जो यहाँ पे कायदे आज़म ने यहाँ पे काफ़ी डिफाइन दी थी उनके बारे में, बट जो पहली है हमारी ये काफ़ी ठीक है, इसके 2 नंबर आएंगे। इसके अलावा देखें नीचे वाली भी ये बहुत छोटी है, इसका भी 1 नंबर ही आपको मिलेगा। ठीक है, ये बिल्कुल ठीक है। नज़रिया पाकिस्तान से मुराद एक अलग ख़ताए ज़मीन का हसूल है जिसमें मुसलमान आने बरसगीर कुरान सुन्नत की रोशनी में इस्लामी कदरों और नज़रियात को महफूज कर सकें और अपनी ज़िंदगी इस्लाम की रोशन असूलों के तहत गुजार सकें। ठीक है, ये और इसके साथ अगर आप लिखना चाहें ना, ये लिखने के बाद आप ये भी लिख सकते हैं दूसरे लफ्ज़ों में, तहरीक पाकिस्तान और तामीर पाकिस्तान के मजमूआ तसव्वुर को नज़रिया पाकिस्तान कहते हैं। ठीक है, ये लिखने के बाद अगर आप लॉन्ग करना चाहें तो ये अच्छे से आ जाएंगे नंबर पर। ठीक है, क्वेश्चन 3 की तरफ हम आते हैं, ये है नज़रिया पाकिस्तान से आगाही क्यों ज़रूरी थी। ठीक है, ये भी हमने पढ़ा हुआ है कि क्यों ज़रूरी थी, इसको हम थोड़ा सा डिटेल से करेंगे। अब इसके लिए आपने पेज नंबर 9 पे आ जाना है। पेज नंबर 9 पे हमारा ये 3rd पैराग्राफ है। ठीक है, ये नज़रिया पाकिस्तान से आगाही है। अब ये देखें, स्टार्टिंग से लिखा हुआ है, आज की नौजवान नस्ल को नज़रिया पाकिस्तान और क़याम में मक़ासद के इतना ज़रूरी नहीं थे, मैंने इसलिए यहाँ से किया है। आपने पहले क्वेश्चन पूरा लिखना है। ठीक है, नज़रिया पाकिस्तान से आगाही इसलिए ज़रूरी थी क्योंकि नौजवान, ठीक है, आज के नौजवान, फिर ये लिखना है, इस अजीम तहरीक से आगाह किया जाए जो पाकिस्तान की तख्लीक के लिए बरसगीर में चलाई गई। पाकिस्तान के अवाम को मजबूत और मुत्तहिद रखने के लिए ज़रूरी है कि उन्हें नज़रिया पाकिस्तान की अहमियत और तहरीक पाकिस्तान के रहनुमाओं की कुर्बानियों का पूरी तरह इल्म हो। ठीक है, ये इसका शॉर्ट सा आंसर है। अब हम आते हैं अपने क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ। हमारा क्वेश्चन नंबर 4 है, बरसगीर में 2 कौमी नज़रिए की इब्तदा कब हुई। ठीक है, ये भी हमने पढ़ा, ये MCQs में भी है था। इसके लिए दोबारा हम पेज नंबर 9 पे आएंगे। नीचे देखें, यहाँ पे लिखा हुआ है लास्ट वाले पैरा में, बरसगीर में 2 कौमी नज़रिए की इब्तदा 712 में मुसलमानों की आमद और मोहम्मद बिन कासिम की फ़तह जिंद से शुरू हुई जब उन्होंने सिंध के राजा दाहिर को शिकस्त दी। ठीक है, ये इतना सा इसका आंसर है। अब हम अपने क्वेश्चन नंबर 5 की तरफ आते हैं। हमारा क्वेश्चन नंबर 5 है कि नज़रिया पाकिस्तान के अनासर में अकायद से क्या मुराद है। ठीक है, अब हम अकायद के बारे में पढ़ेंगे।
اس کے لیے آپ نے پیج نمبر 4 پہ آ جانا ہے. پیج نمبر 4 پہ دیکھیں نیچے عقائد لکھا ہوا ہے. اس کی پہلی لائن ہے عقائد میں توحید، رسالت، آخرت، ملائکہ اور الہامی کتابوں پر ایمان لانا شامل ہے. عقائد کے مجموعے کو ایمان کہتے ہیں. صرف یہ پہلی لائن آپ نے آنسر لکھنا ہے، اس کے علاوہ اور یہاں پہ نہیں لکھا. اور عقیدہ توحید وغیرہ ہے، بٹ ہم نے صرف عقائد کے بارے میں بتانا ہے، اور یہ اس کی پہلی لائن ہے. ٹھیک ہے، اب ہم کویشچن نمبر 6 کی طرف آتے ہیں. ہمارا کویشچن نمبر 6 ہے علامہ اقبال نے خطبہ الہ آباد 1930 میں نظریہ پاکستان کے حوالے سے کیا فرمایا. ٹھیک ہے، یہ ہم نے پڑھا ہے سارا. ٹھیک ہے، اب اس کا بھی جواب میں آپ کو بتاتی ہوں. اس کے لیے آپ نے پیج نمبر 7 پہ آ جانا ہے. پیج نمبر 7 پہ دیکھیں نیچے لاسٹ پہ لکھا ہوا ہے کہ آپ نے فرمایا مجھے ایسا نظر آتا ہے کہ اور نہیں تو شمال مغربی ہندوستان کے مسلمانوں کو بالاخر ایک اسلامی ریاست قائم کرنا پڑے گی اگر ہم چاہتے ہیں کہ اس ملک میں اسلام بحیثیت تمدنی قوت زندہ رہے، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ ایک مخصوص علاقے میں اپنی مرکزیت قائم کرے. میں صرف ہندوستان میں اسلام کی فلاح و بہبود کی خیال سے ایک منظم اسلامی ریاست کے قیام کا مطالبہ کر رہا ہوں. ٹھیک ہے، یہ اس کا اتنا سا آنسر ہے. اب ہمارا کویشچن نمبر 7 کیا ہے؟ کویشچن نمبر 7 ہے عقیدہ رسالت کی تعریف کریں. عقیدہ رسالت ہمیں پتہ ہے رسالت کس پہ لانا ہے. عقیدہ رسالت یعنی انبیاء کرام علیہ رسول اللہ پہ ٹھیک ہے ایمان لانا. اس کے لیے آپ نے پیج نمبر 5 پہ آنا ہے. اسٹارٹنگ پہ دیکھیں لکھا ہوا ہے عقیدہ رسالت کا مطلب تمام رسولوں پر ایمان لانا ہے. دائرہ اسلام میں آنے کے لیے لازم ہے کہ رسالت کو دل و جان سے تسلیم کیا جائے، کسی اعتبار سے بھی اس میں شک و شبہ نہ کیا جائے. قرآن مجید میں اسوہ رسول کو سرچشمہ ہدایت مانا، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کا آخری رسول اور آخری نبی ماننا، اور یہ ایمان رکھنا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. عقیدہ رسالت کا لازمی جزو ہے کہ اور اس کا انکار کرے وہ مسلمان نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے، یہ اس کا اتنا سا آنسر لگا لینا ہے آپ نے. اب ہم اپنے کویشچن نمبر 8 کی طرف آتے ہیں. قائد اعظم نے اقلیتوں کے بارے میں کیا فرمایا. ٹھیک ہے، اب اس کا بھی آنسر میں آپ کو بتاتی ہوں. اس کے لیے آپ نے پیج نمبر 7 پہ آ جانا ہے. اوپر دیکھیں اقلیتوں کے مساوی حقوق. ٹھیک ہے، اس میں آپ نے یہ دیکھنا ہے لکھا ہوا ہے آپ نے اسلامی ریاست کے تصور کی وضاحت کرتے ہوئے فرمایا آپ عبادت کے لیے ایک مخصوص عبادت گاہوں میں جانے کے لیے آزاد ہیں. آپ کا تعلق چاہے کسی عقیدے سے ہو، ریاست کا اس سے کوئی تعلق نہیں. پاکستان کے تمام شہری مساوی ہیں اور انہیں مساوی حقوق حاصل ہوں گے. ٹھیک ہے، یہ اس کا اتنا سا آپ نے آنسر لگا لیا. اب ہم اپنے کویشچن نمبر 9 کی طرف آتے ہیں. یہ لکھا ہوا ہے اب یا پھر کبھی نہیں، ناؤ اور نیور کے عنوان سے مشہور کتابچہ کب اور کس نے جاری کیا. ٹھیک ہے، اس کے لیے آپ نے پیج نمبر 10 پہ ہی آنا ہے. 10 پہ لاسٹ ہمارا ٹاپک ہے چودھری رحمت علی کا. یہاں پہ لکھا ہوا ہے چودھری رحمت علی، یعنی جب اس نے پوچھا نا کس نے کیا، وہ آپ نے لکھنا ہے چودھری رحمت علی نے کیا. اور کب کیا؟ 28 جنوری 1933 کو انہوں نے اب یا نہیں کبھی نہیں یعنی ناؤ اور نیور کے عنوان سے ایک مشہور کتابچہ جاری کیا جس میں مسلمانوں کی علیحدہ مملکت کے لیے لفظ پاکستان تجویز کیا اور اس کا نقشہ بھی پیش کیا. ٹھیک ہے، یہ اس کا آپ نے آنسر لگا لینا ہے. اب آپ نے کویشچن نمبر 10 کی طرف آنا ہے. یہ ہے کویشچن 10. قائد اعظم نے 1 جولائی 1948 کو اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا افتتاح کرتے ہوئے کیا فرمایا. اس کے لیے آپ نے پیج نمبر 8 پہ آنا ہے. پیج نمبر 8 پہ لکھا ہوا ہے پاکستان بننے کے بعد 1948 میں ڈھاکہ میں خطاب کرتے ہوئے آپ نے فرمایا. ٹھیک ہے، ہمیں پنجابی، سندھی، بلوچی اور پٹھان کے جھگڑوں سے بالاتر ہو کر سوچنا چاہیے. ہم صرف اور صرف پاکستانی ہیں. اب ہمارا فرض ہے کہ پاکستانی بن کر زندگی گزاریں. اس کے علاوہ آپ نے اقلیتوں کو مکمل تحفظ دینے اور برابری کے حقوق دینے کا اعلان کیا. یہی اسلام کی بنیادی تعلیم ہے. اب ہم اپنے کویشچن نمبر 11 کی طرف آتے ہیں. کویشچن نمبر 11 ہے مساوات کے متعلق اللہ تعالیٰ کا کیا فرمان ہے. ٹھیک ہے، اس کے لیے آپ نے پیج نمبر 6 پہ آ جانا ہے. ٹھیک ہے، پیج نمبر 6 پہ لکھا ہوا ہے اللہ تعالیٰ نے مساوات نسل انسانی کا درس دیتے ہوئے سورۃ الحجرات میں یوں ارشاد فرمایا اے لوگو بے شک ہم نے تمہیں ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا فرمایا اور ہم نے تمہیں مختلف قومیں اور قبیلے بنایا تاکہ تم ایک دوسرے کو پہچان سکو. بے شک اللہ کے نزدیک تم میں زیادہ عزت والا ہے جو تم میں زیادہ پرہیزگار ہوگا. ٹھیک ہے، یہ اس کا آنسر ہے. اب آپ نے کویشچن نمبر 12 کی طرف آنا ہے جمہوریت کی تعریف کریں. اس کے لیے آپ نے آنا ہے پیج نمبر 7 پہ آنا ہے. فرسٹ پہ دیکھیں لکھا ہوا ہے پیج نمبر 7 پہ جمہوریت بھی نظریہ پاکستان کا ایک اہم عنصر ہے. اسلامی ریاست میں جمہوریت کو فروغ حاصل ہوتا ہے. جمہوریت کا مطلب ہے عوام کو حکومت، عوام کے ذریعے اور عوام کے لیے. اسلامی ریاست اور معاشرے کی بنیاد مشاورت ہے. یہ اس کا آپ نے چھوٹا سا آنسر لگا لینا ہے. اب ہم آتے ہیں اپنے لاسٹ کویشچن نمبر 13 کی طرف. یہ ہے اللہ تعالیٰ کی حاکمیت سے کیا مراد ہے. ٹھیک ہے،
اس کے لیے آپ نے پیج نمبر 5 پہ آنا ہے. یہ 3rd پہ لکھا ہوا ہے اللہ تعالیٰ کی حاکمیت. اللہ تعالیٰ کی حاکمیت سے مراد ہے کہ تمام کائنات کا مالک صرف اللہ تعالیٰ ہے. اسلامی ریاست میں حاکم وقت اللہ تعالیٰ کے نافذ کردہ قوانین کی پاسداری کو یقینی بنانے کے لیے اپنا کردار نبھاتا ہے. ٹھیک ہے, یہ آپ نے اس کا شارٹس آنسر لگا لینا ہے. تو ضرور بتائیں کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی. اس میں میں نے آپ کو سارے 13 تک شارٹ کویشچن لگوائے ہیں. انشاءاللہ کل لونگ تو ویسے ہی پتہ چل رہا ہوتا ہے کہ کون سا لونگ ہے, پھر بھی میں آپ کو اگلی ویڈیو میں بتا دوں گی کہ لونگ کہاں سے کہاں تک آپ نے کیسے کرنا ہے. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک سبسکرائب لازمی کیجیے گا اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں تاکہ ہر نیو آنے والی ویڈیو آپ تک پہلے پہنچے. اوکے, اللہ حافظ, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.